बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम साइमा अली। हमारे ISP मंशान रमज़ान क्विज़ शो के साथ हाजिर हैं और मेरे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं हमारे इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर मुआविया साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अखलाक हसना का जो सिलसिला हमने शुरू किया उसके बारे में बात करने का, आज उसमें मौजू है रहम दिली और नरम मिजाजी। और बेशक इस्लाम ने जिन अखलाक हसना की तरफ खसूसी तवज्जो दिलाई, ये उनमें एक अहम जुज़्व है और कुरान पाक में इसके बारे में इरशाद हुआ है। जी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिन्त लहुम वलौ कुन्त फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्ब लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला ने फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके कि ये अल्लाह की रहमत ही की वजह से ये था कि आपके अंदर नरम मिजाजी थी, आप इन लोगों के लिए, अपने उम्मत के लिए नरम मिजाज रहे। अगर आपके अंदर सख्ती होती, तो ये आपके इर्द गिर्द ना रहते, आपके आस पास ना रहते, बल्कि आपसे दूर हो गए होते। बेशक रहमत ही अल्लाह ताला की वो खसूसी सिफ़त है जो जितने ज़्यादा असरात जिस इंसान में होंगे वो अल्लाह ताला के उतना ही करीब होगा। और रहमत ही वो ख़ास सिफ़त है जो अल्लाह ताला ने अपने तमाम अंबिया और ख़ुसूसन बिलख़ुसूस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सबसे ज़्यादा पसंद फरमाया। और जहाँ भी कुरान करीम में अल्लाह ताला ने ख़ुद को रहमान और रहीम कहा, वहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहम दिली का ज़िक्र ज़रूर किया। जी हाँ, बिल्कुल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहम दिली के हवाले से अल्लाह ताला ने एक जगह फरमाया, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफ़ुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये रसूल तुम्हारे पास आए, तुम ही में से हैं जो तुम्हारे लिए, यानी तुम्हारे ऊपर तकलीफ़ के हवाले से बहुत उन पर गिरां गुजरती है कि तुम्हें कोई तकलीफ़ ना हो, ये वाली बात उन पर बड़ी गिरां गुजरती है, बड़ी इसमें ख़ुद को तकलीफ़ महसूस करते हैं उम्मत की तकलीफ़ को देखकर। और हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन, वो अपने मोमिनीन के हवाले से बड़े हरीस है, यानी शदीद ख्वाहिश रखते हैं कि उनके साथ नरम बर्ताव किया जाए, नरम मिजाजी हो। बेशक आज हमारे माशरे में नरमी की जगह सख्ती ने ले ली है और हम हर जगह पर लड़ते झगड़ते तंग नज़री का मुजाहरा करते हुए नज़र आते हैं। और इससे बचने के लिए यही एक तरीका है कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिखाया हुआ नरमी बरतने का तरीका अपनाएं। और इसमें अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमाया है कि जब अल्लाह ताला किसी घराने के साथ भलाई का इरादा करता है तो उनमें नरमी पैदा फरमा देता है। तो इसी तरह मुआशरों की तरक्की के लिए भी ज़रूरी है कि हम नरम खू हों, हमारे इर्द गिर्द जो अजीज़ व क़ारिब दोस्त अहबाब मौजूद हैं हम उनके साथ नरमी से बात करें। अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं कि रोज़े के साथ जब बंदे को रोज़े की शिद्दत होती है तो उस वक्त उसके मिजाज में सख्ती आ जाती है। तो रोज़ा इसी तरबियत का नाम है कि हमने उस सख्ती को कम करना है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों पर अमल करना है ताकि हमारा मुआशरा एक बहुत ही मिसाली मुआशरा और जन्नत नज़ीर बन सके। इसी की तरबियत हमें अपने घरों में और अपने इर्द गिर्द देखनी है। आज के शान रमज़ान की टीम्स हमारे पास मौजूद हैं और उनको हम वेलकम करते हैं। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं आज हमारे साथ मौजूद हैं MNS एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी MNS इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी से सियाम खान, और उनके साथ मौजूद हैं मीशा ईमान। वेलकम टू द शो। थैंक यू। और निश्तर मेडिकल यूनिवर्सिटी से हमारे साथ मौजूद हैं महरोज़ जुल्फ़कार और उनके साथ हैं साद बुखारी। आपको सबको रूल्स तो मालूम हैं, दोबारा दोहराने की ज़रूरत नहीं है। तो हम चलते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ। ये पहले तो हमारा क्वेश्चन होगा MNS यूनिवर्सिटी से। कुरान करीम हमारा पहला सेगमेंट है और आपके लिए पहला सवाल, फितरतुल वही से क्या मुराद है? मैं इस क्वेश्चन की थोड़ी सी वजाहत करूं, यानी लफ्ज़ फतरतुल वही, इससे क्या मुराद है, किसे कहते हैं ये? टाइम आपका ख़त्म हो गया है, 20 सेकंड का टाइम है मशवरा करने का। अगर कुछ ज़हन में आ रहा है। आइडिया है फितरतुल वही, क्योंकि मौके की मुनासबत से वही की भी इकसाम है, तो कंफर्म
نہیں، اس کا معنی، اس کا مفہوم یہ ہے کہ وحی کے درمیان وقفہ، فترۃ الوحی کا معنی کیا ہے؟ وحی کے درمیان وقفہ۔ وہ ہوا یہ تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی، اس کے بعد وقفہ آ گیا، یعنی کافی وقت تک کوئی اور وحی نہیں آئی، تو اس کے جو درمیان کے وقفے کو عربی کے اندر فترہ کہتے ہیں، بریک ٹائم۔ 6 months کا I think. جی ہاں، 6 منتھ کا، بالکل۔ جی دوسرا سوال آپ سے MNS یونیورسٹی، حضرت شاہ ولی اللہ کے نزدیک قرآن کریم میں منسوخ آیات کی تعداد کتنی ہے؟ uh, 6236. منسوخ آیات، کوشچن دوبارہ سنیں۔ یعنی منسوخ کا مطلب یہ ہوتا ہے کینسل، یعنی کینسل پہلے ایک کیا آیت نازل ہوئی، اس کی جگہ اللہ تعالیٰ نے کوئی اور حکم جاری کر دیا، تو پہلا والا حکم کینسل ہو گیا، اس کی جگہ دوسرا حکم آ گیا۔ اس طرح قرآن کریم میں ہوا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت بالغہ تھی، یعنی حکمت تھی کہ اب لوگوں کے لیے کیا مناسب ہے تو وہ حکم جاری کر دیا۔ کچھ وقت کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھا کہ اب لوگوں کے لیے کچھ اور ہونا چاہیے، تو وہ تربیت دوسرا کا حکم۔ اگلا سٹیپ ہوتا ہے نا، جی ہاں، بالکل۔ کوئی بات نہیں جناب، 5 آیات ہیں جو منسوخ ہوئیں حضرت شاہ ولی اللہ، یعنی ان کی جگہ نیا حکم آ نیا گیا۔ حکم نازل ہو گیا۔ جی اب ہمارے ساتھ نشتر میڈیکل یونیورسٹی سے، ہاں جی آپ کی ٹیم سے پہلا سوال ہے، قرآن کریم کی سورت کی کس سورت نے عرب تمام شعراء کو عاجز کر دیا تھا؟ عرب کے تمام شعراء کو عاجز کر دیا تھا۔ سورۃ الرحمن۔ نہیں، آپ کا جواب درست نہیں ہے، سورۃ الکوثر کو، سورۃ الکوثر، انا اعطیناک الکوثر۔ وہ ہوتا یہ تھا کہ عرب جو اپنے عربی کلام میں بہت مہارت رکھتے تھے اور بڑا فخر کرتے تھے، تو جس وقت جس دور میں قرآن کریم نازل ہو رہا تھا، اس دور میں وہ اپنا اچھا کلام تیار کر کے بیت اللہ شریف کی دیوار پر لٹکا دیتے تھے۔ تو وہ جیسے جیسے قرآن کریم نازل ہو رہا تھا، وہ شاعر اپنا کلام اتار لیتا تھا، وہ کہتا تھا کہ یہ آیات میرے کلام سے زیادہ بہتر ہے فصاحت و بلاغت میں۔ تو جب سورۃ الکوثر نازل ہوئی تو تمام عرب کے شعراء اور ادیب عاجز آ گئے کہ اس سے بہتر کلام ہم نہیں تیار کر سکتے۔ 3 آیت کی صورت نے ان کو، تمام مختصر ترین سورہ۔ جی ہاں، یہ معجزہ ہے نا قرآن کریم کا۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ آپ سے دوسرا سوال، کون سے 2 سپاروں میں حضرت موسیٰ کا ذکر نہیں آیا؟ جی مشورے کا ٹائم ختم ہو گیا۔ 28 اور 30۔ ایک جواب آپ کا درست ہے، 28 اور جی ڈاکٹر صاحب 5واں سپارہ، 5واں سپارے میں اور 28ویں سپارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر نہیں ہے، باقی ہر سپارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا ہے۔ 0.5 اسکور کیا ہے آپ نے، یہ میں بتا دوں کہ یہ ہم اس کو کاؤنٹ کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ آج کے ہمارے شو کا دوسرا سیگمنٹ، پہلے آپ سے شروع کرتے ہیں ہم۔ ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں اس وقت سیام اور ان کے ساتھ ہیں میشا، ریڈی ہیں؟ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلا سوال، قریش کے اس عظیم پہلوان کا نام بتائیں جسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 بار پچھاڑا تھا۔ رستم پہلوان۔ رستم تو آپ جی، ان کو حضرت علی نے بچھاڑا تھا، اس کا کام تمام کیا تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اس کا صحیح جواب ہے ریکانہ نام کا پہلوان تھا، اور وہ بہت بڑا پہلوان تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ میرے ساتھ کشتی کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کشتی کی، 1 منٹ میں ہی اسے گرا دیا، بچھاڑ دیا۔ وہ کہا کہ اچھا میں تیار نہیں تھا، ہم نے کہا تو دوبارہ آ جاؤ، وہ دوبارہ آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بچھاڑ دیا، پھر کہتا اچھا مجھے پتہ نہیں چلا تھا، میں دوبارہ 1 دفعہ اور موقع تھا، آپ نے کہا جو 30 دفعہ آ جاؤ، 3 دفعہ بچھاڑا، اور وہ پھر مسلمان ہو گیا تھا۔ وہ ان کو یہ سمجھ آ گئی تھی کہ یہ جو ہمت اور طاقت ہے یہ نبوت کی ہی طاقت ہے۔ جی دوسرا سوال آپ سے، شق القمر کا واقعہ کب پیش آیا؟ چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کا واقعہ۔
एग्जैक्ट क्या बताना है मींस के चांद के हाँ जी 2 टुकड़े होने का कौन सा वाकया साल था, नबूवत के कौन सा कौन से टाइम साल था? में, और सहूलत कर देते हैं, नबूवत के कौन से साल में पेश आया? आई थिंक ये तो बचपन का मौजज़ा है जब आप बच्चे थे और नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली के इशारे से चांद के 2 टुकड़े किए थे, और ये मुआवजा है आपका नबूवत मिलने के बाद का। ओके ये 2 नबी सब जवाब आपका दुरुस्त नहीं है। नबूवत के 5वें साल, ओके नबूवत के यानी 590 में। जी निश्चित मेडिकल यूनिवर्सिटी, महरोज जुल्फ़िकार एंड साद बुखारी, आप तैयार हैं? जी इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के बादशाहों को इस्लाम की दावत के लिए ख़त किस साल लिखे? मौरिखीन के नज़दीक इसमें थोड़ा इख्लाफ पाया जाता है, 7 हिजरी भी बाज़ लिखते हैं और बाज़ 8 भी लिखते हैं। बिल्कुल आपका जवाब जवाब दुरुस्त दुरुस्त है आप लोग, हाँ जी माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक। माशाल्लाह। रमज़ानुल मुबारक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान करीम किसको सुनाया करते थे? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। माशाल्लाह जी आपका हाँ, ये बिल्कुल जवाब भी दुरुस्त है। रमज़ान बिल्कुल मुबारक में आप सल्लम दौर किया करते थे, यानी उनका सुनते भी थे, उन्हें सुनाते भी थे, सुभान जो उस वक्त तक नाज़िल हो चुका था। जी अभी हमने दोनों टीम्स के साथ अपने इस सवाल जवाब का सिलसिला जारी रखेंगे, और 2 सेगमेंट हुए हैं, 2 बाकी हैं, लेकिन मिलते हैं इस छोटे से ब्रेक के बाद। Institute of Southern Punjab Multan, the largest and pioneer degree awarding institute in South Punjab region. वेलकम बैक ISP मंच शान रमज़ान क्विज शो 2023 में खुशामदीद कहते हैं आपको। आज का हमारा ये इस दफ़ा का पूरा शो है, पूरी सीरीज़ जिन शोज़ की वो संदल कॉस्मेटिक्स ने हमें स्पॉन्सर की है, और ये स्पॉन्सर्स की तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स हमारे तमाम पार्टिसिपेंट्स को मिलेंगे। और अगर आपने अभी तक ISP मुल्तान ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आपके भी बहुत सारे दोस्त अहबाब और आप खुद भी, चाहे स्टूडेंट हैं चाहे कोई भी काम कर रहे हैं, यहाँ ISP मुल्तान ऑफिशियल में आपको अपने लिए कोई ना कोई प्लेटफॉर्म ज़रूर नज़र आएगा। हमें कमेंट्स में बताएं कि आप किस प्लेटफॉर्म का हिस्सा बनना चाहते हैं। हम अगले सेगमेंट्स की तरफ जाते हैं। सबसे पहले हमारा जो टीम है हमारे पास मंसूआ की, उनसे हम पहला सवाल करते हैं तारीख़ इस्लाम से। तारीख़ इस्लाम से पहला सवाल, किस ग़ज़वा में मुसलमानों की तादाद काफिरों से ज़्यादा थी? गज़वा तबूक। जवाब आपका दुरुस्त नहीं है। ग़ज़वा हुनैन, ग़ज़वा हुनैन ये वाहिद ग़ज़वा था जिसमें मुसलमानों की तादाद काफिरों से ज़्यादा थी। जी दूसरा सवाल आपसे तारीख़ इस्लाम से, अबू जहल का असल नाम क्या था? उमर बिन हशाम। जी डॉक्टर साहब। हम आपका जवाब दुरुस्त मानते हैं, लेकिन ये लफ्ज़ उमर नहीं अमर है, अमर बिन हशाम। ठीक है, जवाब आपका दुरुस्त है, अमर बिन हशाम नाम तो उसका असल। जी बहुत शुक्रिया। अब निश्चित मेडिकल यूनिवर्सिटी, आपसे तारीख़ इस्लाम से पहला सवाल, रोम की फ़तह की पेशगोई किसने की थी? रोम की, रिपीट कीजिएगा क्वेश्चन। रोम की फ़तह की पेशगोई किसने की थी?
روم کی فتح کی خوشخبری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی تھی، فرمایا تھا کہ سراقہ بن کسریٰ کے جو کنگن ہوں گے وہ سراقہ بن مالک بن جوشم جو ہے وہ پہنیں گے. آپ کا جواب درست نہیں ہے. روم کی فتح کی پیشن گوئی اللہ تعالیٰ نے کی تھی. الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون. اور جو واقعہ آپ سنا رہے ہیں یہ ایران کی فتح کا ہے، یہ ایران کی فتح کا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آپ سے دوسرا سوال تاریخ اسلام سے، خلفائے راشدین میں سے کس خلیفہ کی مدت خلافت سب سے زیادہ تھی؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. زبردست، ماشاء اللہ، بالکل جواب درست ہے آپ کا. جی اب ہمارا چوتھا سیگمنٹ ہے، آخری سیگمنٹ آج کے پروگرام کا، مسلم سائنسدان. ٹھیک ہے، کس مسلمان سائنسدان نے ثابت کیا کہ روشنی کی رفتار آواز کی رفتار سے زیادہ ہے؟ البیرونی. جواب درست ہے آپ کا، بالکل. دوسرا سوال آپ سے، محمد بن موسیٰ الخوارزمی کہاں کے رہنے والے تھے؟ خوارزم کے رہنے والے تھے. زبردست، درست جواب ہے. ظاہر خوارزمی نام ہی اسی لیے، جیسے ہم ملتانی ہوئے ہیں، ملتان کے رہنے والے. جی ہاں بالکل درست جواب. جی ہم وہ اسی کا علاقہ. چلیں جی اب ہمارا نیشنل میڈیکل یونیورسٹی آپ سے سوال ہے مسلم سائنسدان کے سیگمنٹ سے. ابو علی سینا کو اہل عرب کس لقب سے پکارا کرتے تھے؟ مشرق کا جالینوس، اور ایک اور نام بھی تھا ان کا. ہاں جی سوچیں. شیخ الرئیس. یس شیخ الرئیس، یہ جواب بالکل، درست ہے. یہ جواب درست ہے. پہلے والا مشرق کا درست ہے. جالینوس وہ کسی اور کے لیے ہے. جی درست جواب ہے آپ کا شیخ الرئیس. آپ سے آخری سوال ہے، خلیفہ ہارون رشید نے جو علمی تجربہ گاہ بنائی تھی اس کا نام کیا تھا؟ بیت الحکمت. واہ ماشاء اللہ، جی ہاں بالکل درست جواب. بالکل درست جواب. اور یہاں پر ہمارے کوشچن آنسر کا سلسلہ ختم ہوتا ہے. جب تک ہماری ٹیم رزلٹ تیار کرتی ہے، ہم ڈاکٹر صاحب سے گزارش کریں گے کہ آج کے دن کا کوئی چھوٹا سا ایسا عمل جو ہمیں نیکیوں کی طرف لے کر جائے، اس کے بارے میں کچھ وضاحت کیجیے. اب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم گفتگو، نرم مزاجی پر بات ہو رہی تھی، تو وہاں سے ایک بات مجھے یاد آئی. ہاں جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو یہ خاصہ تھا ذرا کہ آپ نرم مزاج تھے. وہ ایک واقعہ آتا ہے سیرت میں کہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ پیسے لینے تھے. اب وہ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے گرم جوشی سے، یعنی گرمی کے ساتھ، گرم جوشی سے نہیں، بڑے گرم مزاج سے، سخت مزاجی سے آپ سے گفتگو کر رہا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی سے سنتے رہے اور کچھ صحابہ تھے، ان کو برا لگا اور ان کی ہوئی کہ ہم اٹھ کر اس کو پکڑیں اور اسے کچھ کہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو روک دیا اور فرمایا کہ اس نے پیسے لینے ہیں تو اسے حق ہے تھوڑی سی آواز اونچی کرنے کا. اب اس کا مطلب ہے کہ جس نے پیسے لینے وہ اونچی آواز اچھا، بولنا شروع اب کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی سے، چونکہ اس کا جواب اس کی سخت مزاجی پر، سخت الفاظ پر بھی آپ نے اس طرح مسکرا کر جواب دیا اور اپنے صحابہ کو بھی روکا، تو اسے یہ پتہ چل گیا کہ ایسے موقع پر گفتگو کیسی کرنی چاہیے. صحیح، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی سکھا دیا، درس دے دیا کہ ایسے موقع پر کیا گفتگو کرنی چاہیے، بات کیسے کرنی چاہیے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اخلاق ہے جو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے. جو کام آسانی سے ہو سکتے ہیں، ضرورت نہیں ہے اس کے لیے سخت مزاجی کی. اور میرا خیال ہے بعض دفعہ ہمارا جو سافٹ کمیونیکیشن ہے وہ بہت سارے معاملات کو سلجھا دیتا ہے، زیادہ اثر انداز ہو جاتا ہے. بالکل. ہمارے پاس ریزلٹس آ چکے ہیں، اور یہ ابھی چونکہ ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے تو میں نے انٹرپٹ کرنا مناسب نہیں سمجھا، کیونکہ پچھلے ایپیسوڈ میں انہوں نے سکھایا کہ انٹرپٹ نہیں کرنا اور کوئی گفتگو کر رہا ہو تو اس وقت گفتگو کے آداب کیا ہونے چاہیے.
جی ہمارے پاس MNS انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی آپ نے آج اسکور کیا ہے 3 اور نشتر میڈیکل یونیورسٹی آپ نے اسکور کیا ہے 5.5. اوکے تو آج کے شو کے ونرز آپ اس وقت ہیں نشتر میڈیکل کالج. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت بھی ختم ہوا جا رہا ہے. ہم ریکویسٹ کریں گے ڈاکٹر صاحب سے دعا کے لیے اور انشاءاللہ اس کے بعد آپ کو گفٹ ہیمپرز دیے جائیں گے سندل کاسمیٹکس کی جانب سے. الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی. یا اللہ ہمیں ہدایت عطا کر, یا اللہ ہمیں عفت اور پاک دامنی عطا کر, یا اللہ ہمیں تقوی کی توفیق عطا فرما, یا اللہ ہمیں ہدایت عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین. جی ناظرین, اس کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم سب کو اس مقدس مہینے میں نور علم و عمل سے نوازے. اپنے ارد گرد کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. چھوٹی چھوٹی نیکیاں کمانے کا بہت ہی سنہری موقع ہے, کوئی ضائع نہیں جانے دیجیے گا. خوش رہیں, آباد رہیں اور ہمیں اجازت دیجیے سائمہ علی ڈاکٹر معاویہ کو. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. ISP پائندہ باد.